देखिए कुछ शान से बयान कर रहा है कि आलम बचपने में जब हम छोटे से थे, जब मेरी माँ मुसल्ले पर आती थी, जब नमाज पढ़ती थी, तो मैं देखा करता था कि नमाज की हालत में मेरी माँ के चेहरे का रंग जर्द हो जाता था, और मेरी माँ फसाइदो फतरतज़ुहा, और मेरी माँ का बल बल इस तरह कपकपाता था, जोड़ जोड़ इस तरह से हिलता था कि हम ये समझते थे कि अब हमारी माँ की रूह परवास कर जाएगी। और ये चीजों क्या वजह थी इन अहले बैत अतहार को इस अंदाज में अल्लाह की ये इबादत क्यों कर रहे हैं? क्या नाउजुबिल्लाह माज़ल्ला माज़ल्ला इनके दामने इस्मत पर क्या मासियत और गुनाह के धब्बे थे? नहीं नहीं, अरे ये तो बंदगी की उस मंजिल पर फाइज है कि इनके दामने तहारत पर गुनाह कबीरा तो क्या, सगीरा तो क्या, अरे तर्के औला के धब्बे भी नजर नहीं आते। लेकिन इनकी शान ये है कि जब ये अल्लाह की बारगाह में आते हैं तो इस अंदाज में अल्लाह की इबादत करते हैं कि कोशिश हो रही है कि अल्लाह को इस तरह से सजदा करें कि कोई कमी ना रह जाए। और अजीजों, यही वजह है कि इन्होंने अपने सजदों के जरिए और अपने इस्तिग़फ़ार के जरिए तुम्हें आमादा किया है कि किस अंदाज में अल्लाह की इबादत करना है। और मैं बड़ी माज़रत के साथ अर्ज करूंगा, देखें जब अहले बैत ने हमें एक निज़ाम में इबादत किया है, खबरदार कुरान आवाज दे रहा है, इज़ा या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमअति फस्अऊ इला ज़िक्रिल्लाह वला तर्कू वला बै। और ये अजीब जुमला है, कुरान आवाज दे रहा है कि देखो ऐ साहिबान ईमान, जब रोज़े जुमा को आज़ान जुमा हो जाए, खबरदार ऐसा ना हो कि तुम कारोबार जिंदगी में मसरूफ हो। नहीं, फस्अऊ इला ज़िक्रिल्लाह, ये जो नमाज जुमा है इसकी जगह तुम्हें तेजी से भागते हुए आना है। इसलिए कि रवायत के जुमले मासूम ने फरमाया कि तुम पंजगाना नमाज के लिए आओ तो बहुत आहिस्ता आहिस्ता आओ। नहीं, लेकिन जब जुमे की नमाज हो जाए, जब मुअज्जिन आवाज दे इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमुअति फस्अऊ इला ज़िक्रिल्लाह, ऐ मोमिन तुझे ठहरना नहीं है और रुकना नहीं है, बल्कि बड़ी तेजी के साथ और भागते हुए जिक्र परवरदिगार की तरफ आना है। फिर कैसी दुकान, कैसा कारोबार, अरे सारे कारोबार यहाँ रह जाएंगे अगर इस पे अमल नहीं किया। तो याद रखिए ये अहदीस मासूम और कुरान की आयत है, इस वक्त में जो इंसान कारोबार कर रहा है वो हलाल नहीं है। जितना पैसा उसने कमाया वो सारे का सारा हराम, फिर हलाल और हराम मिक्स हो जाएगा, फिर एक वाजिब आपकी गर्दन पे आ जाएगा। और अजीजों, ये रिवायत मासूम है कि जिस मोमिन ने तीन जुमे को मुसलसल इस नमाज जुमा को तर्क कर दिया, वो मोमिन नहीं है बल्कि गुरोह मुनाफिकत में आ गया। अल्लाहु अकबर। मेरे जवान दोस्तों, होशियार हो जाओ। इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमा, कि जब नमाज जुमा का वक्त हो कोशिश करो कि तुम आओ और नमाज जुमा को अदा करो। वो एक अलग बात है कि अगर मसलन आपको छुट्टी ना मिले, मसलन आपकी जॉब खत्म हो जाए, इसलिए कि इतनी ज्यादा वो शरीयत ने नहीं कहा, लेकिन जिसके पास इख्तियार हो, जिसके पास ताकत हो, जिसके पास गाड़ी हो, जिसके पास वसीला हो, उसके बावजूद अगर वो नमाज जुमा के लिए नहीं आ रहा, तो खुदा की कसम वो परवरदिगार से, वो सूरह जुमा से, वो नमाज जुमा से, वो मस्जिद से दुश्मनी कर रहा। जो मस्जिद से दुश्मनी करे, जो कुरान से दुश्मनी करे, तो अहले ईमान में और वादी ईमान में उसके लिए कोई गुंजाइश नहीं मिलती है। दूर भेज देगा हज़रत आले मोहम्मद पर। और जवान दोस्तों, तुम आए हो कमाने के लिए, अब ऐसा नहीं कि कमाने ही में लग जाओ। नहीं, जब इस मंजिल इबादत पर आओ तो सिर्फ तुम्हारे जिस्म की इबादत नहीं है, नहीं, तुम्हारी जेब के भाई इम्तिहान होता है कि कितना दिल और गुर्दा है हमारे चाहने वाले में। अरे जब तुम इस वाजिब के साथ साथ मुस्तहब को अंजाम दोगे, क्या मतलब, ऐसा नहीं कि कोई इतना गरीब हो कि वो दिन में $1 जो यहाँ की करेंसी के ₹1 वो अपने इमाम ज़माने की सेहत सलामती के लिए नहीं निकाल सके। जरूर पड़ेगा इमाम के नाम पर। सलावत तो ऐसी आहिस्ता पढ़ने लग रहा है कि गौरव मैं मांग रहा हूँ, मैं नहीं मांग रहा, और बुलंद नहीं सलावत पढ़ने मिलकर मोहम्मद वाले भाई कानून दिया
تمہاری زندگی کو، تمہارے جسموں کو صحتیاب رکھنے کے لیے، تمہارے مال، تمہارے کاروبار، تمہاری دکانوں کو بچانے کے لیے نقصان سے، یہ جملے ہیں روایت کے کہ اگر تم احسان کرو گے تو احسان کا بدلہ احسان ہے، قرآن کی آیت بھی ہے۔ اور ایسا نہیں کہ روایت کے جملے، جب ایک جوان، ایک مومن، ایک بچہ، ایک بوڑھا، ایک خاتون، ایک مومنہ جب اپنے ایمان کی صحت و سلامتی کا صدقہ نکالتا ہے تو گویا وہ امام پر ایک احسان کر رہا ہوتا ہے، ایک منت رکھ رہا ہوتا ہے، کیونکہ جواب میں امام تمہارے لیے کچھ نہیں کریں گے۔ ارے تم سلام کرتے ہو تو وہ تم پر سلامتی بھیجتے ہیں، جب تم ان کا صدقہ دو گے تو خدا کی قسم وہ وقت کا امام ہو کر تمہارا صدقہ دے گا۔ جب وہ صدقہ دے گا تو تمہاری جان بھی محفوظ، تمہارا مال بھی محفوظ اور تمہاری اولاد بھی محفوظ رہے گی۔ درود پڑھنے مل کر محمد والے محمد میرے بچے، میرے چھوٹے دوست عادت بنائیں، روز یعنی کتنے پیسے خرچ کر دیتے ہیں ادھر ادھر، روز عادت بنائیں کہ ہم جب اٹھے تو ہمارا آغاز امام کے سلام کے ساتھ ساتھ امام کی سلامتی کا صدقہ دیں۔ عزیزوں، یہ اس لیے ہے کہ انسان کو عادت ڈالی جا رہی ہے کہ جب ایک بچہ امام کا صدقہ دے گا، یاد نہیں رہتا انسان کو عموماً امام کا، جب یہ صدقہ نکالے گا اس کے ذہن میں تصور امام آئے گا، جب تصور امام آئے گا اس کا ذہن وجود امام سے معطر ہو جائے گا، یعنی خود امام کا انتظار ایک بہترین اور افضل ترین عبادت ہے۔ جوان دوستوں، اس صدقے کے ذریعے تم ایک مستحب عمل انجام دے رہے ہو اور ایک عظیم عبادت، یعنی وہ کیا، امام مہدی کا انتظار تم کر رہے ہو۔ درود پڑھو میرا محمد والے محمد یہ کچھ مقدمتاً گفتگو تھی جو میں اپنے جوان دوستوں سے کرنا چاہتا، اور بزرگ جتنے بیٹھے ہیں وہ الحمدللہ مجھ سے بہتر اپنی ذمہ داریوں کو سمجھتے ہیں۔ یہ چند جملے میں جو جوان دوستوں کو میں ہدیہ کرنا چاہتا۔ اے عزیزوں، یہ وہ منزل فکر ہے کہ جب انسان منزل تعبد و بندگی کو اس کمال کے ساتھ انجام دے رہا ہے کہ فَالصَّاعِدُ فَطَرْتَ الزُّحَىٰ، کہ جب میری ماں فاطمہ آتی ہیں اس انداز میں اللہ کی باتیں میں آتی ہیں کہ ان کا جسم کا جوڑ جوڑ، ان کا جز جز اس طرح کانپتا ہے کہ ہمیں ایسا لگتا تھا کہ جیسے ان کی روح پرواز کر جائے گی۔ اور عزیزوں، جو اس شان سے اللہ کی عبادت کرتا ہے، خدا کی قسم اللہ انہیں ایسا مرید علی الاطلاق بنا دیتا ہے، پھر وہ کسی ارادے کے محتاج نہیں رہتے بلکہ ان کے لبوں کی جنبش سے شے خارجی وجود میں آتی ہے۔ آپ پریشان نہیں ہوگا، تھوڑی سی گفتگو اگر مشکل ہو جائے، میں مثال دے کر سمجھا رہا ہوں۔ ایک انسان، یہ دیکھیں معصوم نے فرمایا کہ تمہاری دعا سے پہلے تمہارے لب پر دعا نہیں آنی چاہیے، تم اپنے کردار اتنا بلند کر لو کہ ضرورت نہیں پڑے کہ تم اپنی زبان کو جنبش دو، ہم تمہارے ارادے کو سمجھ جائیں۔ اور عزیزوں، یہ ارادے کی طاقت تھی جو اللہ نے ان اہل بیت کو ودیعت کر دی، ادا کر دی۔ اب یہ کچھ کہتے نہیں ہیں، صرف ارادہ کرتے ہیں، کسی شے خارجی کے محتاج نہیں ہیں، ان کے لبوں کی جنبش سے شے خارجی وجود میں آتی۔ شے خارجی نہیں کیا مطلب، مثال دے رہا ہوں اپنے بچوں کے لیے، مجھے مثلاً پیاس لگی، میں نے پیچھے مڑا، ہاتھ بڑھایا، پانی کا گلاس لیا، اپنے منہ میں ڈالا اور میری پیاس بجھ گئی۔ یعنی پانی اور گلاس ایک وجود خارجی ہے، یعنی پوری کائنات میں وجود کا ایک گلاس اور اس میں پانی، ایک پنکھا جو چل رہا ہے، ایک لائٹ جو چل رہی ہے، یہ وجود خارجی ہے۔ یہ پانی کے گلاس وجود خارجی ہے۔ یہ فلسفی کہتے ہیں کہ جب صاحب عقل کسی شے خارجی کا ارادہ کرتا ہے تو اس کے لیے لازم ہے کہ وہ شے خارجی جہان وجود میں وجود رکھتی ہو، اگر نہیں رکھتی ہو تو پھر مشکل بھری ہو جائے گی، انسان ارادہ نہیں کر سکتے۔ نہیں کیا مطلب، اگر پانی نہ ہو، اگر عباس جو بیٹھا ہوا یہاں پر اگر یہ پانی رکھنا بھول جائے اور میں ہاتھ بڑھاؤں یہاں پر پانی نہیں ہے تو سب آپ مجھ پہ ہنسیں گے، آج پانی نہیں ہے، گلاس نہیں ہے، پھر بھی مولانا نے پانی کے لیے ہاتھ بڑھایا۔ ارے مولانا نے پانی کا گلاس نہیں دیکھا اس لیے کہ پانی موجود نہیں تھا۔ یا دوسری مثال دے دوں، 4 جنوری کو شجاعت امی کی فلائٹ ہے، واپس چلا جائے گا۔ اب میں یہ تمنا کروں کہ جیسے ہی میں مجلس پڑھوں، جہاز مسجد کی چھت پہ اترے، چھت سے اتر کر ایک سیڑھی لگے، ہم ممبر سے اترے اور اتر کے فوراً بیٹھ کے چلے جائیں، آپ سب میرے عقل کا ماتم کریں گے، مولانا کیسی باتیں کرتے ہو، ہے کہ کیا جہاز بھی مسجد کے اوپر آ سکتا ہے؟ نہیں، یہ مسجد ہے۔ تو میں ارادہ کروں گا جہاز میں بیٹھنے کا کہ جب میں ایئرپورٹ جاؤں گا، انشاءاللہ رضا بھائی نہیں کر جائیں گے، وہاں پہنچا کر آئیں گے، میں واپس نہ آ جائے، یہ وہ منزل کمال ہے کہ یہ جہاز تک چھوڑ کر آئیں گے۔ میں جہاز کا ارادہ ایئرپورٹ پہ جا کے کروں گا۔